الرحمن الرحیم صحیح بخاری حدیث نمبر 434 نریٹڈ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ام سلمہ ٹولڈ اللہز میسنجر اباؤٹ ا چرچ وچ شی ہیڈ سین ان ایتھوپیا اینڈ وچ واز کالڈ دی ماریا شی ٹولڈ ہم اباؤٹ دی پکچر وچ شی ہیڈ سین ان اٹ اللہز میسنجر سیڈ اف اینی رائٹیس پوائز مین ڈائز امنگس دیم they would build a place of worship at his grave and make these pictures in it. They are the worst creature with Allah. 434 صحیح بخاری حدیث نمبر 434 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں ام سلمہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اس گرجا گھر کا ذکر کیا جسے انہوں نے سرزمین حبشہ میں دیکھا تھا جس کا نام ماریا تھا حضرت ام سلمہ نے اس میں جو تصاویریں دیکھی تھیں انہیں بیان کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ وہ لوگ تھے جو ان کو جب ان میں کوئی نیک انسان فوت ہو جاتا تو اس کی قبر پر مسجد تعمیر کر دیتے پھر وہاں یہ تصویریں بنا دیتے تھے یہی لوگ اللہ کے ہاں بدترین مخلوق ہیں